السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الحمد للہ الولی الحمید، اسبغ علینا نعمہ ظاہرۃ و باطنہ، وہدانا لدینہ وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ، نحمده علی نعمہ العظیمہ وآلائہ الجسیمہ. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو حمایتی اور مددگار ہے اور بے حد تعریف والا ہے. اس نے ہمیں اپنی ظاہری اور باطنی نعمتوں سے نوازا اور اپنے دین کی طرف ہماری رہنمائی کی ہے، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہوتے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا. ہم اللہ کی عظیم نعمتوں اور اس کے بڑے بڑے احسانات پر اس کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. معزز خواتین، آج میں آپ کے ساتھ دلوں کی بیماریوں کے بارے میں چند باتیں کروں گی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور بہترین ساخت پر پیدا کیا. انسان کو مختلف کام کرنے کے لیے مختلف اعضاء دیے. ان اعضاء میں، ان آرگنز میں سب سے اہم ہمارا دل ہے. ہمارے دل کی اصلاح پر ہی سارے جسم کی اصلاح کا انحصار ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، جب اس کی اصلاح ہوتی ہے تو تمام جسم کی اصلاح ہو جاتی ہے، اور جب وہ خراب ہوتا ہے تو تمام جسم خراب ہو جاتا ہے. سنو، وہ ٹکڑا دل ہے. دل ہمارے جسم میں خون پمپ کرنے کا کام کرتا ہے. اگر دل خون سپلائی کرنا بند کر دے تو ہماری زندگی باقی نہیں رہ سکتی. اسی طرح دل عقل اور سمجھ کا مقام بھی ہے، دل جذبات کا مقام بھی ہے. اگر دل صحیح کام کرے اسپرچولی، انٹلیکچولی، فزیکلی، تو انسان ایک بہترین کامیاب زندگی بسر کر سکتا ہے. اور اگر ان آسپیکٹس میں سے دل کسی بھی آسپیکٹ میں بیمار ہو جائے اور صحیح کام نہ کرے تو انسان زندہ ہوتے ہوئے بھی مردوں میں شمار ہوتا ہے. یعنی اس شخص کی زندگی میں کوئی خوشی نہیں ہوتی جس کا دل مردہ ہو جائے، جس کے دل میں کوئی خوشی نہ رہے. چاہے اس کے پاس کھانے پینے کی بے شمار نعمتیں ہوں، پہننے اوڑھنے کی، رہنے کی، زندگی گزارنے کی، ہر طرح کے بہترین سامان ہو اس کے پاس، لیکن وہ انسان بہترین طریقے پر زندگی بسر نہیں کر سکتا اگر اس کا دل صحیح کام نہیں کرتا. دل ایمان کا مقام بھی ہے، کفر بھی دل میں ہوتا ہے، نفاق بھی دل میں ہوتا ہے، شرک بھی دل میں ہوتا ہے. اس کے برعکس تقوی کا مقام بھی دل ہے، اخلاص کا مقام بھی دل ہے، توکل اور انابت کی جگہ بھی دل ہے. تو دل بیک وقت بہت سے کام کر رہا ہوتا ہے، اس لیے دل کی صحت بہت ضروری ہے. اور اگر دل بیمار ہو جائے تو انسان صحیح طور پر کام نہیں کر سکتا. وحی الہی کا نزول بھی دل پر ہوا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَىٰ قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ. اور بے شک یقیناً یہ رب العالمین کا نازل کردہ ہے، جسے روح الامین لے کر آپ کے دل پہ نازل ہوئے تاکہ آپ ڈرانے والوں میں شامل ہو جائیں. اور ایمان کی درستگی کا انحصار بھی ہمارے دل کی درستگی پر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی انسان کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل درست نہ ہو، اور دل درست نہیں ہو سکتا جب تک کہ زبان درست نہ ہو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دل کے بعد زبان کا ہماری زندگی میں ایک اہم کردار ہے. اگر ہم زبان سے اچھی باتیں نکالیں تو ان کے اچھے اثرات ہم ہی پر آتے ہیں، اور اگر ہم زبان سے بری باتیں نکالیں تو وہ بھی ہمیں ہی کو بھگتنی پڑتی ہیں.
دل ہی کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے بندوں کو چنا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے دلوں پر نظر فرمائی تو سب سے بہترین دل قلب محمد کو پایا صلی اللہ علیہ وسلم, تو انہیں اپنی رسالت کے لیے منتخب کر لیا. اس کے بعد جو دیکھا تو اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل تمام انسانوں میں سے بہترین تھا, تو انہیں اپنے حبیب اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھی بنا دیا, انہیں نبی کا وزیر بنا دیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی نہ ہماری شکل و صورت دیکھتے ہیں نہ ہمارا مال دیکھتے ہیں, شکل اللہ نے خود بنائی, مال بھی اللہ نے دیا ہے, لیکن وہ ہمارا دل دیکھتے ہیں کہ ہمارے دل میں کس قسم کے خیالات ہیں, وہاں ایمان کا کیا حال ہے, تقویٰ کا کیا حال ہے, وہاں اطمینان کا کیا حال ہے. اور اگر دل بہترین ہو تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس نیت اس دل کے سوچ احساس شوق محبت انس اس کی وجہ سے پھر انسان کو نیکیوں کے بھی بہترین مواقع عطا کرتے ہیں. اس لیے ہمارا دشمن ابلیس بھی ہمارے دل پر ہی حملہ آور ہوتا ہے. ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں جب اللہ کے دشمن ابلیس کو یہ علم ہوا کہ دل ہی پر ہر چیز کا دار و مدار ہے اور اسی پر ہر چیز کا سہارا ہے, تو اس نے وسوسوں کے ساتھ اس پر فوجوں اور لاؤ لشکر کی چڑھائی کر دی اور اس کی طرف مختلف خواہشات کو لے آیا. یعنی جتنا ہمارے جسم میں یا ہماری شخصیت کے اندر دل کی اہمیت تھی تو ابلیس نے بھی اسی کو ٹارگٹ کیا. ابلیس ہاتھوں میں نہیں آتا, ابلیس پاؤں میں نہیں آتا, وہ دل میں آتا ہے, دل کو کنٹرول کرتا ہے اور پھر ہاتھ پاؤں سارے اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں, وہی کام کرنے لگتے ہیں جیسے پھر انسان کا دل چاہتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے صراط مستقیم سے روکنے والے اقوال اور اعمال مزین کیے, یعنی دل کے اندر چونکہ جذبات بھی ہیں خیالات بھی ہیں احساسات بھی ہیں, لہذا ابلیس نے انسان کے لیے ایسے خیالات ایسے جذبات ایسے احساسات کو مزین کر دیا, خوبصورت بنا دیا کہ جو انسان کو سیدھے رستے سے روک دے اور گمراہی کے ایسے اسباب کے ساتھ مدد دی جو توفیق کے اسباب کو کاٹ دیتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ اگر دل شیطان کے قبضے میں آ جائے تو پھر انسان کے لیے ہدایت پانا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ دل ہی نیکی اور بدی کو پہچاننے کا آلہ ہے, اور اگر شیطان اپنے وسوسوں کے ذریعے اس پہچان کو دھندلا کر دے تو پھر انسان کے لیے صحیح رستے کا انتخاب مشکل ہو جاتا ہے. وابسہ کہتے ہیں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو آپ نے فرمایا تم نیکی کے بارے میں پوچھنے آئے ہو, میں نے کہا جی ہاں, تو آپ نے فرمایا اپنے دل سے پوچھو, نیکی وہ ہے جس سے تمہارا نفس مطمئن ہو دل مطمئن ہو, اور گناہ وہ ہے جو تمہارے دل میں کھٹکے تمہارا سینہ اس کے بارے میں متردد ہو, چاہے لوگ تمہیں فتویٰ دیں اور بار بار فتویٰ دیں کہ تم یہ کام کر سکتے ہو, لیکن انسان کا دل جو ہے وہ زیادہ بڑا گواہ ہوتا ہے. اس لیے دل کا صاف ہونا, نیکی کو نیکی کے طور پہ پہچاننا, برائی کو برائی سمجھنا, یہ نہایت ضروری. اگر دل کا آئینہ کرسٹل کلیئر نہیں ہوگا, دھندلا جائے گا, تو نیکی کی پہچان بھی مشکل ہو جائے گی. ہو سکتا ہے کہ آپ نیکی کو نیکی ہی نہ سمجھیں اور برائی کو یا مشکوک معاملات کو نیکی سمجھ کے کر لیں. ان سب باتوں کے ساتھ یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ بندوں کے دل اللہ کے ہاتھ میں ہیں, دو انگلیوں کے درمیان ہیں, وہ جدھر چاہے ان کو موڑ سکتا ہے. اس لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دل کی درستگی کی دعا کرتے رہنا چاہیے, اور ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اللہ تو ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا, ہی ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کر دینا اس کے بعد کہ تو نے ہمیں ہدایت دی, ہمیں ہدایت کی محبت دی, ہدایت کا شوق دیا, ہدایت کی پہچان دی, ہدایت پہ چلنا ہمارے لیے آسان کیا. تو اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ
تعلق قائم کرنا بھی بڑا ضروری ہے اس دل کی اصلاح کے لیے.